सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फरिश्तों का बयान सवाल और जवाब में सुने। सवाल फरिश्ते किसे कहते हैं? जवाब, फरिश्ते लतीफ़ जिस्म रखते हैं, नूर से पैदा किए गए हैं। उनको अल्लाह ताला ने ये कुदरत दी है कि जो शक्ल चाहें इख्तियार कर लें। सवाल, फरिश्ते मर्द हैं या औरत? जवाब, फरिश्ते ना ही मर्द हैं और ना ही औरत। सवाल, क्या फरिश्तों की पैदाइश आदमियों की तरह है? जवाब, नहीं, बल्कि फरिश्ते लफ्ज़ कुन से पैदा किए गए हैं। सवाल, फरिश्तों की तादाद कितनी है? जवाब, सही तादाद तो अल्लाह और रसूल जाने, अलबत्ता हदीस शरीफ में है कि आसमानों ज़मीन में कोई एक बालिश्त जगह खाली नहीं जहाँ फरिश्तों ने सजदे में पेशानी न रखी हो। ज़मीन से सिदरतुल मुंतहा तक 50,000 बरस की राह है। इसके आगे मुस्तवी, इसके बाद खुदा जाने, इससे आगे अर्श आज़म के 70 हिजाबात हैं। हर हिजाबात से दूसरे हिजाबात तक 500 बरस का फासला है और इससे आगे अर्श, इन तमाम वसअतों में फरिश्ते भरे हैं। सवाल, सारी मखलूक़ात में किसकी तादाद ज़्यादा है? जवाब, फरिश्तों की तादाद ज़्यादा है। हदीस शरीफ में है कि अगर सारी मखलूक़ात को 10 हिस्सों में तकसीम किया जाए तो 9 हिस्से फरिश्तों के हैं और 1 हिस्सा सारी मखलूक़ात का। सवाल, क्या सब फरिश्ते एक ही मर्तबा पैदा हो गए या उनकी पैदाइश का सिलसिला जारी है? जवाब, पैदाइश का सिलसिला जारी है। हदीस शरीफ में है कि अर्श की दाहिनी तरफ नूर की एक नहर है, 7 आसमान और 7 ज़मीन और 7 समंदरों के बराबर। उसमें हर सुबह हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नहाते हैं, जिससे उनके नूर पर नूर और जमाल पर जमाल बढ़ता है। फिर पर झाड़ते हैं तो जो बूंद गिरती है अल्लाह तबारक व तआला उससे इतने हज़ार फरिश्ते बनाता है। दूसरी हदीस में है कि चौथे आसमान में एक नहर है जिसे नहर हयात कहते हैं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हर रोज़ इसमें नहा कर पड़ झाड़ते हैं, जिससे 70,000 कतरे झड़ते हैं और अल्लाह तबारक व तआला हर कतरे से एक एक फरिश्ता पैदा करता है। सवाल, क्या उसके अलावा और भी कोई सूरत है जिससे फरिश्ते पैदा होते हैं? जवाब, हाँ, एक फरिश्ता और है जिसका नाम रूह है। ये फरिश्ता आसमान और ज़मीन और पहाड़ों से बड़ा है। क़यामत के दिन तमाम फरिश्ते एक सफ़ में खड़े होंगे और ये फरिश्ता तन्हा एक सफ़ में खड़ा होगा तो इन सब के बराबर होगा। ये फरिश्ता चौथे आसमान में हर रोज़ 12,000 तस्बीहें पढ़ता है और हर तस्बीह से एक फ़रिश्ता बनता है। दूसरी हदीस में है कि रूह एक फ़रिश्ता है जिसके 70,000 सर हैं और हर सर में 70,000 चेहरे और हर चेहरे में 70,000 दहन और हर दहन में 70,000 ज़बानें और हर ज़बान में 70,000 लुग़त। ये उन सब लुग़तों से अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह करता है और हर तस्बीह से अल्लाह तबारक व तआला एक फ़रिश्ता पैदा करता है। इसी तरह हदीस में है कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर मेरे हक़ की ताज़ीम के लिए दुरूद भेजे, अल्लाह तबारक व तआला उस दुरूद से एक फ़रिश्ता पैदा करता है जिसका एक पर मशरिक़ और दूसरा पर मग़रिब में होता है। अल्लाह तबारक व तआला उससे फरमाता है, दुरूद भेज मेरे बंदे पर जैसे उसने मेरे नबी पर दुरूद भेजी। बस वो फरिश्ता क़यामत तक उस पर दुरूद भेजता रहेगा।
اسی طرح نیک کام، اچھا کام فرشتہ بن کر آسمان کی جانب بلند ہوتا ہے۔ سوال کیا سارے فرشتوں کا مرتبہ یکساں ہے؟ جواب نہیں، بلکہ ان میں بھی بشر کی طرح عوام و خواص ہیں، اور خواص فرشتے رتبے میں عوام فرشتوں سے افضل ہیں۔ سوال خواص فرشتے کون کون ہیں؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام، حالان عرش، مقربین، قربین، روحانین۔ سوال کہ ان خواص فرشتوں میں بھی بعض کو بعض پر فضیلت ہے؟ جواب ہاں، یہ چار فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام باقی تمام فرشتوں سے افضل ہیں۔ سوال ان چاروں فرشتوں میں کون افضل ہے؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال انسان فرشتوں سے افضل ہے یا فرشتے انسان سے افضل ہیں؟ جواب جمہور اہل سنت کے نزدیک خواص انسان یعنی انبیاء کرام خواص فرشتوں سے افضل ہیں، اور عام انسان یعنی اولیاء کرام عام فرشتوں سے افضل ہیں، اور خاص فرشتے عام انسانوں سے افضل ہیں۔ سوال کیا فرشتوں کے پر ہوتے ہیں؟ جواب ہاں، 2 2 3 3 4 4 اور بعض فرشتوں کے تو اس سے بھی زائد ہوتے ہیں، جیسا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ ان کے 600 پر ہیں۔ سوال کیا فرشتوں کو لوح محفوظ کا علم ہوتا ہے؟ جواب ہاں، خواص فرشتے لوح محفوظ پر مطلع ہیں، اور عام فرشتے اپنے خواص کے ذریعے لوح محفوظ کی بعض باتوں پر مطلع ہوتے ہیں۔ سوال کیا فرشتے انبیاء کرام سے زیادہ علم رکھتے ہیں؟ جواب نہیں، انبیاء کرام ان سے زیادہ علم رکھتے ہیں۔ علم ہی نے حضرت آدم علیہ السلام کو مسجود ملائکہ بننے کا شرف بخشا۔ سوال اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کس قدر طاقت و قوت عطا فرمائی ہے؟ جواب اس کی پوری حقیقت تو خدا جانے، البتہ ایک روایت میں ہے کہ ایک فرشتہ اہل دنیا کو ہلاک کرنے کے لیے کافی ہے۔ اللہ اکبر۔ سوال کیا فرشتے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں؟ جواب ہاں، امت ہیں، آپ ان کی طرف بھی رسول بنا کر بھیجے گئے۔ سوال فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو کس دن سجدہ کیا؟ جواب جمعے کے دن زوال سے لے کر عصر تک۔ سوال سب سے پہلے کس فرشتے نے سجدہ کیا؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے، پھر میکائیل علیہ السلام نے، پھر اسرافیل علیہ السلام نے، پھر عزرائیل علیہ السلام نے، پھر ملائکہ مقربین نے۔ سوال کیا فرشتوں کے پیر ہوتے ہیں جس طرح انسان اور جنات کے لیے پیر و مرشد ہوتے ہیں؟ جواب ہاں، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یعنی پیران پیر روشن ضمیر حضور عبد القادر جیلانی بڑے پیر صاحب فرماتے ہیں کہ میں آدمیوں اور جنوں اور فرشتوں سب کا پیر ہوں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ سوال کیا فرشتوں کو دیکھنا ممکن ہے؟ جواب ہاں، دیکھنا ممکن ہے۔ سوال کیا کسی نے دیکھا بھی ہے؟ جواب ہاں، انبیاء کرام، صحابہ کرام اور اولیاء کرام اپنی بیداری میں فرشتوں کا مشاہدہ کرتے ہیں، لیکن ان کی صورت اصلیہ میں نہیں۔ سوال حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام کا اصل نام اور کنیت کیا ہے؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام کا نام عبداللہ ہے، لیکن امام سہیلی فرماتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام سریانی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی عبد الرحمن یا عبد العزیز کے ہیں۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ اصل نام عبد الجلیل اور کنیت ابو الفتح ہے۔ حضرت میکائیل علیہ السلام کا اصل نام عبد الرزاق اور کنیت ابو الغنائم ہے۔
حضرت اسرافیل علیہ السلام کا اصل نام عبد الخالق اور کنیت ابو المنافخ ہے، اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کا اصل نام عبد الجبار اور کنیت ابو یحییٰ ہے۔ سوال: کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت پر دیکھنا ممکن ہے؟ جواب: ہاں ممکن ہے، لیکن صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ دیکھا، ایک مرتبہ غار حرا میں، دوسری مرتبہ سدرۃ المنتہا پر۔ سوال: کیا نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی نبی نے نہ دیکھا؟ جواب: ہاں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علاوہ کسی نبی نے ان کو اصلی صورت پر نہیں دیکھا۔ سوال: حضرت جبرائیل علیہ السلام کن باتوں پر مامور ہیں؟ جواب: ہوا چلانے، لشکروں کو فتح و شکست دینے، عذاب نازل کرنے، کفار و سرکش بادشاہوں کو ہلا کرنے، بارگاہ الہی میں حاجتیں پیش کرنے، انبیاء کرام کی بارگاہوں میں حاضر ہونے، وحی اور احکام الہی کے پہنچانے پر مامور ہیں۔ سوال: حضرت جبرائیل علیہ السلام کی اصلی صورت کیا ہے؟ جواب: اصلی صورت یہ ہے کہ نوری جسم ہے، ان کے جسم میں 600 پر ہیں، اور ہر پر اس قدر کشادہ ہے کہ اس سے آسمان کا کنارہ چھپ جائے، اور ان سب پروں پر زبرجد، یاقوت و موتی جڑے ہوئے ہیں۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا